اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم First of all I would like to invite حافظ عبد الرحمن جو اپنے خوبصورت انداز میں آیات بینات کی تلاوت سے ہمارے قلب و اذہان کو منور و معطر فرمائیں گے بیشتر اس کے کہ حافظ صاحب تلاوت کلام پاک کا آغاز کریں میں جناب محترم محمد احمد صابر صاحب ڈاکٹر شکیل احمد صاحب اور گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 حویلی لکھا کے طلبا جو خصوصی طور پر تشریف لائے ان کو میں ویلکم کہتا ہوں آج کے اس پروگرام میں تلاوت کلام پاک کے ساتھ ساتھ بہادر سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچے گلہائے عقیدت پیش کریں گے اور اختتام پہ جناب محمد احمد صابر صاحب کا خوبصورت خطاب جو ہے وہ بھی ہوگا تو آج کا پروگرام جو ہے اتفاق سے میرے والد گرامی حاجی رحیم بخش ناصر مرحوم و مغفور کا سالانہ ختم شریف بھی ہے تو ویسے تو ختم شریف جو ہے وہ 25 نومبر کو والدہ کا اور والد صاحب کا مکس کر کے ہم نے رکھا ہے تو آج جو ہے وہ صرف بچوں کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر تھا لیکن پروگرام میں تھوڑی سی تبدیلی جو ہے وہ گھر آ کے کرنی پڑی تو آج کی اس پروقار تقریب محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز اللہ تعالیٰ کے پاک نام سے ہوا چاہتا ہے تلاوت کلام پاک کے لیے حافظ عبد الرحمن صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خوبصورت انداز میں ہمارے قلوب و اذہان کو منور و معطر فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ملتی رہتی ہے تلاوت کلام پاک کے لیے میں
ملتمس ہوں ہمارے اسکول کے اور طالب علم جناب حافظ علی حمزہ صاحب تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز میں آیات بینات کی تلاوت سے ہمارے غروب و حکمان کو منور فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا किसी
پناہ
اور آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، اور جان دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، جان دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چل کے رگا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چل کے رگا سارا تو سامان گیا، اور نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، اور ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا۔ سید مبین احمد صاحب۔ Good.
माशाल्लाह माशाल्लाह। मैंने साहब ये 2017 में मदीना मुनव्वरा में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजा शरीफ के सामने खड़े होकर यही अशआर पढ़ने का मौका मिला, उस वक्त क्या ही समा था। अल्लाह ताला हम सब को अपने महबूब के दर पे ले जाए। मेरे हजार दिल हो तसद्दुक हुजूर पर, मेरे हजार दिल हो तसद्दुक हुजूर पर, मेरी हजार जान हो कुर्बान मुस्तफा। रिश्ता मेरा खुदा की खुदाई से टूट जाए, छत छूटे मगर ना हाथ से ना माने मुस्तफा, छूटे मगर ना हाथ से ना माने मुस्तफा। अब मैं बहादुर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतों मोहब्बतों के गजरे पेश करने के लिए मुल्तमिस हूं। मेरे साहबजादे दानियाल साजिद तशरीफ लाते हैं और अपने खूबसूरत अंदाज में अपना कलाम पेश करते हैं। दानियाल साजिद हाले दिल किसको दिल में इश्क़-ए-नबी की वो ऐसी लगन जो तड़पती रहे दिल मां चलता
جب مدینے میں رات ہوتی ہے، جب مدینے میں رات ہوتی ہے رقص میں کائنات ہوتی ہے، جب مدینے میں رات ہوتی ہے رقص میں کائنات ہوتی ہے، اور ایسے لگتا ہے جیسے دن نکل آیا، ایسے لگتا ہے جیسے دن نکل آیا جب مدینے میں رات ہوتی ہے۔ تو ہمیں ملتمس ہوں فیضان علی سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز میں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کریں۔ فیضان علی، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، حضور بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار اللہ،
माशाल्लाह ही माशाल्लाह। जी डॉक्टर शकील साहब की फरमाइश पे फराज तूर पे वो बेनकाब क्यों जाते के आशना की तजल्ली थी आशना के लिए साहब से कि वो तशरीफ लाएं
اور اپنے خوبصورت انداز میں فرمائے. استقبال کر دیجیے گا نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صدق اللہ العظیم. نہایت ہی واجب الاحترام بانی محفل برادران محمد احمد ساجد صاحب، نہایت ہی قابل احترام شخصیت ڈاکٹر شکیل احمد صاحب اور عزیز طلبا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. یہ محمد احمد ساجد صاحب کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے اس ناچیز کو ایسے الفاظ سے دعوت دی کہ جس کے شاید میں حقدار بھی نہیں ہوں. میں تو علماء کرام کی جوتیاں سیدھے کرنے والوں میں سے ہوں، ان کا ایک شاگرد ہوں. یہ ان کی محبت ہے کہ آج انہوں نے مجھے گفتگو کا موقع دیا، اور کوشش کروں گا کہ بچوں کو، کیونکہ یہ محمد احمد ساجد صاحب ہائی اسکول نمبر ایک میں بھی اپنا کام شب و روز میں مصروف رہتے ہیں، اور اس وقت بھی ان کی محنت کا منہ بولتا ثبوت ہمارے سامنے موجود ہے. یہ کام بزم ادب کا ایسا کامیاب طریقے سے چلا رہے ہیں کہ جس کی مثالیں، جس کے یہ پیارے پیارے پھول یہاں پہ محفل میں تشریف لائے ہیں، آنے والے ہر مہمان کو ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، خصوصاً بالخصوص ہمارے محترم ڈاکٹر شکیل احمد صاحب خصوصی طور پر تشریف لائے، ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا آنا، بیٹھنا، ذکر مصطفیٰ کرنا، سننا اپنے پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آئیے میلاد مصطفیٰ کی محفل، میلاد مصطفیٰ کی محفل اور اصال ثواب یہ دونوں مشترکہ ہیں، مشترک ہیں. مرنے والے کو تو اس کا اجر و ثواب مل رہا ہے، ہم بھی اس اجر سے محروم نہیں ہیں، کیونکہ ذکر ایسی ذات کا ہو رہا ہے کہ جن کے باتیں کرنا سننا عبادت ہے. اللہ تعالیٰ ہماری یہ حاضری اپنے پاک بار میں قبول فرمائے. میں نے آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ رب العزت قرآن حکیم میں اشارہ فرماتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، بھلائی کرو. اب والدین جب تک زندہ رہیں ان کی خدمت کرتے رہیں، اور بعد از وصال ان کے لیے اصال ثواب کی محافل کا انعقاد کرنا یہ بھی حضور کی حدیث سے ثابت ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ مومن اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اس کے تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے تین اعمال کے. تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو مرنے والے کو قبر میں بھی فائدہ دیتی ہیں، اور اس حدیث پاک پہ کسی بھی مقطع فکر کو کوئی اختلاف نہیں. متفقہ علیہ حدیث پاک ہے کہ جس کا مفہوم
کچھ یوں بنتا ہے کہ جب بندہ مومن اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس کا مال جو وہ چھوڑ کر دنیا سے چلا جاتا ہے اور ورثاء اگر اس مال کو نیک کاموں میں خرچ کریں تو مرنے والے کا یہ مال اسے قبر میں فائدہ دیتا ہے. اس کے بعد اس کی اولاد ہے نیک اور رکھتی ہے تو اللہ رب العزت اس بندہ مومن کی اولاد کے نیک کاموں کا صدقہ قبر میں ان کا فائدہ پہنچتا ہے. اولاد اچھا کام کرے گی چونکہ بچے بیٹھے ہیں, لہذا ان سب بچوں کی سماعتوں کے لیے یہ عرض کرتا ہوں اللہ ان بچوں کے والدین کو سلامت رکھے. لیکن قرآن حکیم کی آیت کی روشنی میں کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جی نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ جو ٹال نہیں سکتی, لہذا ان بچوں کے لیے یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کے والدین حیا ہیں, ان کی خدمت نہیں جتنی کر سکتے ہیں, اور جب آپ کے والدین آپ کو داغ مفارقت دے جائیں دنیا کو چھوڑ جائیں کریں گے تو اس کا ثواب آپ کے والدین کو ملے گا. ضمن میں ایک واقعہ عرض کر دوں کہ ایک شخص جو فوت ہوا اور اس کی جو شریک حیات تھی بچہ بھی بالکل چھوٹا سا تھا, مرنے والے کے اعمال کچھ اچھے نہیں تھے, تو جب وہ دنیا سے رخصت ہوا نا تو اس وقت چھوٹا سا بچہ تھا, اس کا کئی سال دو سال یا تین سال کا عرصہ گزرنے کے بعد جب وہ بچہ قرآن پاک کو پڑھنے کی عمر کو پہنچا تو اس کی ماں نے اسے انگلی سے لگایا اور جا کر قرآن پاک کی تعلیم سے دینی درس میں جو ہے نا چھوڑا. بچے نے پہلے دن جب اللہ کا پاک کلام پڑھنا شروع کیا تو اس کے باپ کا جو عذاب قبر تھا اللہ رب العزت نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا ایک عذاب ٹال دیا جائے. تو بیٹا یہ بات ہوتی ہے کہ آپ اپنے والدین کے لیے قبر اور آخرت کی آسانی کا باعث بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کے مرنے والے کا مال اگر صحیح کاموں پہ خرچ کیا جائے تو وہ قبر میں فائدہ دیتا ہے. اسی طرح اس کی اولاد اگر نیک اعمال کرتی ہے تو اس کا ان نیکیوں کا صلہ بھی قبر میں ملتا ہے. ٹھیک ہے, آسانیوں کی شکل میں. اور تیسری چیز ہوتی ہے علم نافع, کہ آپ زندگی میں رہتے ہوئے کسی کو علم لے جاتے ہیں اور لوگ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کے دیے ہوئے علم پر عمل کرتے ہیں. تو ان لوگوں کا عمل کرنا, جب تک وہ عمل کرتے رہیں گے اس وقت تک وہ علم دینے والے کو ثواب ملتا رہے گا. تو لہذا یہ بات, اور اگر دیکھا جائے تو حضور کی حدیث کے تینوں جو خاص باتیں ہیں کہ مال کو اچھے کاموں پہ خرچ کیا جائے تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. محمد احمد ساجد صاحب نے لازمی طور پر اپنے والد گرامی کے مال کو نیک کاموں میں خرچ کیا ہے اور کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے. اس کے بعد خود اپنے والد گرامی کے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں, کیونکہ والدین کو بعد از وصال یاد وہی رکھتے ہیں جن کے دل میں اپنے والدین کے لیے محبت ہوتی ہے. یہ ان کی محبت ہے کہ آج اپنے والدین کی محبت میں اور ان کے سارے ثواب کے لیے. اور تیسری چیز علم نافع ہے, ان کا نیک عمل ان کے باپ تک پہنچ رہا ہے. یہ شہر کے اندر یا اپنی ڈیوٹی پہ اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے اکثر ان کو دیکھا ہے جناب کام میں مصروف رہتے ہیں, اور ایسے کام میں کہ جو صدقہ جاریہ بنتے ہیں. کہ اگر آپ کسی بچے کو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کا ڈھنگ سکھا دیتے ہیں, سلیقہ سکھا دیتے ہیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نصیحت فرمائی اور اسے ڈانٹا. نصیحت یہ فرمائی کہ اے میرے صحابی, تو بھی
اپنے باپ کا ہے اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے. کچھ مال کا معاملہ تھا اس سلسلے میں جو باپ اس کا اپنے بیٹے سے تنگ تھا, شکایت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو حضور علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ تو بھی اپنے باپ کا ہے اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے. لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں اور کوئی ایسی بات نہ کہیں جس سے ان کے جذبات مجروح ہوتے ہوں, ان کی دل آزاری ہوتی ہو. قرآن پاک میں تو یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ اپنے والدین کو اف تک بھی نہ کہو. ٹھیک ہے, تو اللہ اگر ایک رحمت کرے ہمارے علاقے کی انتہائی مشہور و معروف شخصیت قاری محمد حسن صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, وہ یہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ اگر باپ کو بڑھاپے میں ہے اور آپ نے ان کو پانی کا یا دودھ کا ایک پیالہ پیش کیا ہے, اب اگر کمزوری کے باعث ان کے ہاتھوں سے وہ پیالہ چھلک جاتا ہے تو آپ اس وقت بھی یہ نہ کہ وہ یہ کیا ہو گیا, یہ کہنا بھی گناہ ہے. تو یہ بات ہے بیٹا کہ ہمیں انتہائی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور آپ بچے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. آپ سب کی جناب میں یہ گزارش ہے کہ میرے والد گرامی حاجی محمد صابر علی صاحب عرصہ دراز سے, تقریباً 2.5 سال سے زیادہ مدت ہو چکی ہے بستر علالت پر ہیں, جو بھی مجھے سن رہا ہے آپ سمیت سب کی بارگاہ میں یہ عاجزانہ گزارش ہے کہ ان کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا فرما دیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا اسی طرح سے تندرست و توانا کر دے کہ جیسی تندرستی ان کے آج سے 2.5 سال پہلے جیسی تھی ان کے پاس. اور ہمارے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے والدین کا احترام کرنے کی, ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ. ماشاءاللہ مولانا حضرت العلامہ محمد احمد صابر صاحب ماشاءاللہ مفسر قرآن ہیں اور دینی امور پر ان کی بڑی گرفت ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ یہ چھپے چھپے رہتے ہیں اور کم گوئی میں مصروف رہتے ہیں, زیادہ منظر پہ نہیں آتے. اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے اور ان کے والد محترم چاچا محمد صابر, ان کے ساتھ ہماری بڑی محبتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, ان کو اسے بہت پیار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اس محفل میلاد پاک کے صدقے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نالائن پاک کے صدقے ان کو صحت کاملہ عاجلہ شفا نصیب فرمائے. جو گھروں میں ہسپتالوں میں بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو صحت عطا فرمائے. تو اب میں درخواست کروں گا حافظ علی حمزہ صاحب سے بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے میرے رب ذو الجلال محفل پاک ہوئی نعتیں پڑھی گئیں مولا کریم ختم شریف پڑھا گیا سنا گیا جو بھی نیک کام ہوا اس ساری نیکیوں کا ثواب بڑی ہی عاجزی اور انکساری کے ساتھ قیام و تمام کا ثواب جو کچھ مولا ہم سے ہو سکا ہم سارے کا سارا ثواب بڑی ہی عاجزی اور انکساری کے ساتھ تیرے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عالی جناب میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما کیا الہی اس پاک کلام کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام شہداء کرام اولیاء اللہ تمام کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے اس پاک کلام کا ثواب بڑی عاجزی و انکساری کے ساتھ شہداء کربلا کی خدمت میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی کل مومنین کل مسلمین کل مسلمات تمام کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی اس پاک کلام کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے حضور کی آل پاک کے وسیلہ جلیلہ سے ہم بڑی ہی عاجزی و انکساری کے ساتھ برادر محمد احمد ساجد صاحب کے والد گرامی ان کے والدین کی ارواح کو اشارے ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی ان کی قبر اور حشر کی مناظر کو آسان فرمانا یا الہی ان کے پسماندگان اور ان کے وراثا ان کے پسماندگان کو ان کی اولاد کو صبر جمیل عطا فرما یا الہی جن جو کچھ زندگی میں رہتے ہوئے انہوں نے نیک اعمال کیے ان کو اپنے پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا الہی بشری تقاضوں کے پیش نظر اور ان سے کوئی بھول چوک ہوئی ہو تو اپنے پیارے حبیب کے صدقے ان کو معاف فرمانا یا الہی ان کے درجات کو بلند فرما یا الہی ان کے درجات کو بلند فرما یا الہی اس مجلس میں موجود تمام جو لوگ ہیں ان کے فوج شدگان کو یہ ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی امام زین العابدین کا صدقہ تو ہمارے تمام بیماروں کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما یا الہی تو ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما یا الہی ان بچوں کو علم میں عمل میں ان کی برکتیں پیدا فرما یا الہی تو ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما یا الہی محتاجوں کی حاجت روائی فرما یا الہی تو ہمیں علم پر زیادہ سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما یا الہی زندگی میں بھی کامیاب فرما آخرت میں بھی کامیاب و کامران فرمانا یا الہی تو جو لوگ بھی کسی بھی مشکل میں مبتلا ہیں تو مشکل کشا ہے شاہ مشکل کشا ہے یا الہی تو تمام کی مشکلوں کو آسان فرما یا الہی تو ہم سب کے حال پہ مہربانی فرما ہم سب کو پکا سچا اور سچا مسلمان بنا یا الہی اہل بیت کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے مولا ایسی محبت پیدا فرما کہ جو بڑھتی چلی جائے اس میں کمی نہ آئے یا الہی ہمیں اپنے پیاروں کا حقدار رکھنا
یا الہی ہمیں ایسی سوچ اور فکر عطا فرما دے کہ جو ہمیں دنیا میں بھی فائدہ دے ہمارے لیے آخرت میں بھی فائدہ کا باعث بنے. مولا ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے جس سے تو راضی ہو, تیرے پیارا حبیب راضی ہو. مولا ایسا کام کرنے کی توفیق ہی نہ دے کہ جس سے تو ناراض ہو, تیرا پیارا حبیب ناراض ہو. ہمیں صحیح معنوں میں اسلام کے اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی پاکستان کی خیر فرما, اسے تمام اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما. یا الہی شر شیطان شر انسان سے محفوظ فرما. یا الہی اسلام کا پرچم پوری دنیا سربلند